सर, कस्टमर की जानिब से काफ़ी ज़्यादा सवाल आ रहा है कि आप उस्मान साहब से पूछें कि किंगडम वैली जो है, जो प्रोजेक्ट है, इसको आपने 2 साल में ये कैसा प्रोजेक्ट आपने पाया इसको? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरीके से वीडियो का टाइटल भी आपने देखा है, थंबनेल भी देखा है, किंगडम वैली असल हकीकत पहली बार आवाम के सामने। तो कुछ पॉइंट्स जो है वो मैं वीडियो के अंदर डिस्कस करूंगा। और 2 साल के अंदर मैंने अभी तक किंगडम वैली को बतौर मंसूबा जो है वो कैसे पाया है, आज हम इस हवाले से बात करेंगे। और जितने भी अहबाब हैं जिन्होंने इन्वेस्टमेंट की हुई है किंगडम वैली में, या जो लोग विलिंग हैं, उनके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा अहम है। ठीक है, वीडियो पूरी आपने देखनी है, समझनी है, और नीचे दिए हुए नंबर पे आपने रब्ता करना है। स्टिल अगर कोई क्यूरी आपकी है बुकिंग्स के हवाले से, डिस्काउंट्स के हवाले से, सबसे पहले देखें जी, जब ये मंसूबा शुरू हुआ, हमने अल्हम्दुलिल्लाह इसको 2021 में ऑलमोस्ट ज्वाइन किया इस मंसूबे को। तो जब हमने ज्वाइन किया तो हमें, सच्ची बात आपको बता रहा हूँ, कोई इतना ख़ास ये था कि वो जिसे कहते हैं, क्योंकि एक साइड पे करके इनका एक मंसूबा है। क्योंकि ज़्यादातर जो मंसूबे थे, आप लोगों को जिस तरीके से पता है कि चक्री के इस तरफ है जिस पे कैपिटल स्मार्ट सिटी है, ब्लू वर्ल्ड सिटी है, ठीक है, इस तरफ है। तो ये एक साइड पे करके मंसूबा था जो कि मोटरवे के दूसरे पार था। तो खैर इतना ज़्यादा, मतलब एक हमारे पास आती थी, छोटी मोटी क्यूरीज आती थी कि जी हमें आप उस मंसूबे में इन्वेस्टमेंट करवाएं कि जो सस्ता भी है और जिसके साथ एनओसी भी है, मतलब जिनके पास एनओसी है। तो हमारे पास इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं था होता। तो हम मतलब कि ना इसको, जिसे कहते हैं ना, कि इतना ज़्यादा अहम नहीं समझते थे 2021 में। हम कहते थे कि बस ठीक है, चलें, कोई बंदा पूछ रहा है तो उनको हम बता देते हैं कि जी ये हिसाब किताब है। नंबर वन, सबसे बड़ी जो मैंने 2 साल के अंदर जो चीज़ें देखी हैं, और जब मैंने इन लोगों के साथ मुलाकात की तो मुझे फिर जो चीज़ें पता लगी कि इन्होंने तकरीबन 2 ढाई साल एक ही चीज़ के ऊपर एफर्ट की, जो थी एनओसी। ये मंसूबा, इसकी डिज़ाइनिंग, इसकी प्लानिंग, इसकी सारी चीज़ें मैनेजमेंट की जानिब से जब चीज़ें देखी गई, तो उन्होंने देखा कि गैप कौन सा है, कि जो दूसरे मंसूबे जिधर से मार खा रहे हैं, वो था लिटिगेशन, वो था एनओसी। कि जहाँ पे उस बेल्ट के ऊपर, चक्री बेल्ट के ऊपर, जिन मंसूबों के पास अगर एनओसी अवेलेबल था, उनकी प्राइसेस बहुत ज़्यादा थी। मतलब 4 लाख रुपया मरला, 5 लाख रुपया मरला वहाँ पे रेट था उन मंसूबों में। और जहाँ पे सस्ती थी कीमत, उधर एनओसी का इशू था। तो इन्होंने, मैंने जो चीज़ मैनेजमेंट से, मतलब के मीटिंग्स हुई, सारी चीज़ें जो मैंने जो चीज़ देखी और उनके अकॉर्डिंग जो चीज़ें सुनी और दिखाई उन्होंने, तो उन्होंने एक बड़ी एफर्ट की सिर्फ और सिर्फ एक एनओसी के हसूल के लिए, जो कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर भी इस टाइम पे देख रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह एक एनओसी इनका अप्रूव्ड है, 2 एनओसी जो है वो इनके आ रहे हैं अंडर प्रोसेस। आप साथ साथ रकबा भी देखे आपने। दूसरे नंबर पे जो चीज़ थी, वो मैंने इनके अंदर दूसरे जो, मतलब कि आप कहते हैं सोसाइटी मालिकान है, उसकी तरह मैंने इनके अंदर शो ऑफ वाला माहौल नहीं देखा। अब बेसिकली इस बात से मेरी क्या मुराद है, क्योंकि हम वेरियस मंसूबों के साथ काम करते हैं, और काश ये सोच जो है वो हर डेवलपर की हो जाए कि अवाम का पैसा, अवाम की इकसात का पैसा, ठीक है, वो साइट के ऊपर यूटिलाइज कर सकें इन मेकिंग इंफ्रास्ट्रक्चर, बजाय इसके कि आप अपने साथ गार्ड्स की एक फ़ौज भर्ती करें, आप अपने साथ कोई 20-20 25-25 डाले रखें, आप अपने साथ कोई 4-5 किस्म की लेक्सीज रखें, लैंड क्रूजर्स रखें, प्राडोज रखें, ठीक है। तो वो मैंने इन लोगों को, किंगडम वैली की मैनेजमेंट को, एज कंपेयर टू दैम, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा बेहतर पाया इस लिहाज से। नंबर दो, तीसरे नंबर पे मैंने ये चीज़ इनकी देखी कि एक साइड पे होके ना अपने काम पे लगे रहे। इन्होंने वो जिसे कहते हैं छेड़खानी वाला काम नहीं किया। ये एक हकीकत है। मतलब कि मैंने ये चीज़ देखी है कि जिस डेवलपर ने भी या जिस इंसान ने भी इनकी टांगें खींचने की कोशिश की है, वो एट द एंड खुद ही गिरा है। तो ये सिर्फ इस वजह से होती है क्योंकि ये इंसानी एक फितरत भी है, एक दुनिया का निज़ाम भी है, कि अगर आप किसी को बिला वजह तंग करते हैं, तो वो अल्लाह की जानिब से जो होता है, जो बिला वजह तंग करता है किसी को, तो वो दुनिया में भी देखता है और आखिरत में भी देखता है। तो ये एक मैंने चीज़ देखी है कि अगर इनकी ज़मीनों पे भी किसी बंदे ने, किसी दूसरे तीसरे डेवलपर ने आके इनको तंग करने की कोशिश की है, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये लोग साबित कदम रहे हैं। इन्होंने उनके साथ छेड़खानी नहीं की, वो पर्चे, गोलियां, बंदे मारना, ये काम नहीं किया।
تو الحمدللہ اس حوالے سے یہ مثبت رہے ہیں. میں نے یہ چیز دیکھا کہ کوئی پرچہ نہیں, کوئی ایف آئی آر نہیں, کوئی قتل و غارت نہیں. تو یہ ایک چیزیں بہت ہے, کیونکہ ایک انسان کا قتل بیسیکلی پوری انسانیت کا قتل ہے. کاش یہ ڈیولپرز کو بات سمجھ آ سکے اور انسان کو انسان کی قدر ہو سکے. چوتھے نمبر پہ بات یہ تھی کہ دیکھیں اتنی چیزیں ہیں, کیا جو ڈیولپمنٹ ہے وہ اسٹینڈرڈ کی ہے یا نہیں ہے. تو یہ ساتھ ساتھ آپ فوٹیج بھی دیکھ رہے ہیں کہ الحمدللہ ڈیولپمنٹ بھی جو ہے وہ بھی سائڈ کے اوپر ہو رہی ہے, اچھی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. کوئی جسے کہتے ہیں کہ ناقص ڈیولپمنٹ نہیں ہے, اچھی ڈیولپمنٹ ہے ساری کی ساری چیزیں. اور جو اپنی ان کی مارکیٹ کی لائبلٹیز ہیں, جو لوگوں کا ٹرسٹ ہے, وہ آہستہ آہستہ کام کر کے یہ سائڈ کے اوپر اب چیزیں موقع پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ساری کی ساری چیزیں, مطلب ایسی کوئی چیز نہیں کہ جو ہڈن ہے. پانچویں نمبر میں مین چیز آ جاتی ہے کہ لو کاسٹ. کہ ان کا ایک چیز تھی کہ جی ہم نے لو کاسٹ پلاٹ لوگوں کو دینے ہیں. تو لو کاسٹ کے حوالے سے انہوں نے لوگوں کو بہت انٹرٹین کیا ان ٹرمز آف ڈسکاؤنٹ آفر. کیونکہ زیادہ تر لوگ ہوتے ہیں جب لو کاسٹ پلاٹ دیتے ہیں تو پھر اس کے اوپر کسی قسم کے ڈسکاؤنٹ آفرز نہیں دیتے ان ٹرمز آف انسٹالمنٹس. تو یہ ایک مینجمنٹ کا ایک تھا کہ ہر جو بندہ, مطلب کہ دیکھیں جو 8,000 روپیہ 10,000 روپیہ قسط دے سکتا ہے, وہ ہر بندہ پاکستان میں یا اوورسیز پاکستانی جو ہے وہ اس منصوبے کا حصہ بنے. ٹھیک ہے, تو یہ ایک چیز تھی کہ جو کہ میں بہت زیادہ اپریشیٹ کرتا ہوں. کیونکہ زیادہ تر جو لوگ ہوتے ہیں, دیکھیں زمین وہی ہے, لینڈ وہی ہے. جب آپ کے آس پاس یہ ہے کہ بڑے آپ کہہ سکتے ہیں منصوبے آ کے بیٹھ جاتے ہیں, برانڈ بیٹھ جاتے ہیں, تو پھر ڈیفینیٹلی آپ کا بھی دل کرتا ہے یار اگلا بندہ مجھے اگلا 30 لاکھ روپے کا پلاٹ بیچ رہا ہے, تو میں کیوں نہ 25 لاکھ روپے کا پلاٹ بیچوں. لیکن ایک ان کا ایک ویژن ہے ضرور. مطلب میں نے ایک چیز دیکھی کہ لوور مڈل کلاس کو اسپیشلی جو ہے وہ انہوں نے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ٹارگٹ کیا ہے, اور اس میں یہ کامیاب ہوئے ہیں. کیونکہ لٹیگیشن کا ایشو نہیں تھا, قیمتیں مناسب تھی, اور ڈسکاؤنٹ آفرز آپ لوگوں کی بکنگز ہیں تو آپ نیچے دیے ہوئے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں. اس میں ایک ساتھ کے اوپر ہم آپ کو انشاءاللہ اچھا ڈسکاؤنٹ ہم دے سکتے ہیں. اس کے بعد ایک مین بڑا پوائنٹ ہے کہ ابھی ریسنٹلی کچھ مہینے پہلے آلموسٹ راولپنڈی کی حدود کے اندر جو میں نے دیکھا ہے, مطلب کہ ایک بہت وسیع مطلب یہ کریک ڈاؤن ہوا جس میں بڑے بڑے نام رگڑے گئے, بڑے بڑے نام. ٹھیک ہے, تو اس کے اندر بھی اگر ایک سوسائٹی محفوظ رہی تو وہ صرف ایک ہی تھی جس کا نام کنگڈم ویلی تھا. کہ مجھے ایک جو بات ویڈیو کے اندر ڈسکلوز کرنے لگا ہوں, آج سے تقریباً 1 سال پہلے نا جو اتھارٹی ہے راولپنڈی کی, ان کی جانب سے ان کے اوپر ایف آئی آر دی گئی. ٹھیک ہے, کہ جی کوئی لینڈ کا کوئی چیزیں ہیں, ساری چیزیں. تو ایک آپ اس منصوبے کی جو مطلب میں یہ چیز کہتا ہوں کہ آپ اس کی جو ورتھ ہے وہ چیک کریں اس منصوبے کی, کہ جس ادارے نے ان کو این او سی دیا ہوا اس کا نام ہے پھاٹا, وہ پورے صوبے کا ہے, اس نے ایف آئی آر دے دی اس ڈیولپمنٹ اتھارٹی پہ. تو یہ ایک جو کسٹمر ہوتا ہے یا میرے جیسا ریئلٹر ہے یا مارکیٹنگ ایجنسیز جو ریئلٹر جو کام کر رہے ہیں, یہ ان کے لیے ایک بہت بڑی بات ہے کہ ہمیں کبھی نا اس حوالے سے کبھی کوئی کنگڈم کے حوالے سے کبھی کوئی ٹینشن نہیں آئی کہ جی آج ادھر گئے ہیں جی اتھارٹی والے جی گیٹ گرا دیا ہے, تو آج ادھر گئے ہیں جی کام مشینری سیل ہو گئی ہے, تو یہ ہو گیا. تو الحمدللہ جو کسٹمر کی جو سیٹسفیکشن ہے نا, وہ اس منصوبے کے اوپر 110% ہے, اور اسی طریقے سے ہماری ہے. پھر اس کے بعد جو سب سے آخری جو میں نے جو بات اس ویڈیو کے اندر کروں گا کہ مینجمنٹ کو میں نے جو ہے کنگڈم ویلی کی وہ بڑا کوآپریٹیو پایا, کہ عوام کے جو مسائل ہیں اس کو یہ چیزوں کو بڑی یہ ہے کہ وہ جسے کہتے ہیں ڈیپلی مونیٹر کرتے ہیں اور اس کو سارٹ آؤٹ کرتے ہیں جو عوام کے جو کنسرنز ہیں. کیونکہ وی آر دی میڈیمس, ہم میڈیمز ہیں, لوگ ہمارے ساتھ ڈسکس کرتے ہیں, ہم مینجمنٹ تک وہ چیزیں پہنچاتے ہیں کہ جی یہ چیز ہے, لوگ اس ٹائم پہ یہ چیز چاہ رہے ہیں, یہ چیز ہے یہاں پہ یہ چیز کر دیں. تو الحمدللہ وہ یہ چیزیں سنتے ہیں, دیکھتے ہیں اور اس کا حل کرتے ہیں. تو یہ کافی زیادہ ایک اچھی چیز ہے جو میں نے باقی مین جو بھی ان کو فوکس کرنے کا یہ ہے مزید جو مطلب اس ویڈیو کے اندر وہ چیز بتاؤں گا, وہ صرف ایک ہے کہ ڈیولپمنٹ کا کام مزید سپیڈ اپ کرے. باقی ایسی کوئی چیز نہیں ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ دیکھیں نہ لیٹیگیشن کا ایشو ہے کہ جی میں کہوں جی آپ این او سی لیں, ٹھیک ہے, نہ کوئی اس ٹائپ کا کہ جی زمین نہیں ہے, ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے. کیونکہ آپ نے دیکھا جس طریقے سے 2 این او سی میں نے انڈر پروسیس دکھائے ہیں, تو وہ ایک بہت بڑا رقبہ ہے. صرف ایک چیز جو کہ میں اپنی ویڈیو کے اندر کہوں گا کہ مزید آپ ڈیولپمنٹ جو ہے اس کو تیز کریں. ٹھیک ہے, تاکہ مزید لوگ جو ہیں آپ کے ساتھ جڑ سکیں, اور جو لوگ آلریڈی جڑے ہوئے ہیں ان کا کانفیڈنس بحال ہو سکے.
نیچے دیے ہوئے نمبر پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں جی. اسلام آباد ریل اسٹیٹ +923311110766 ہمارا یونیورسل ایکسیس نمبر ہے. اور اوورسیز پاکستانی جو ہے ان کے لیے اسپیشلی ہم نے نمبر اسائن کیا ہوا ہے +9233553111. اس پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں. کنگڈم ویلی میں بکنگس کے لیے ٹھیک ہے, ری سیل کی اگر آپ کو پرانی بکنگس چاہیے اس حوالے سے, اور ڈسکاؤنٹ آفرز کے لیے آپ نیچے دیے ہوئے نمبر پہ رابطہ کریں. پھر ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اللہ حافظ.